यूट्यूब पर जहालत व हमाकत की गंद फैलाने वाले इस देवबंदी मौलवी की ये वीडियो देखें। मोहम्मद इम्तियाज़ पलामी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि बरेली मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले उलमा व खुतबा किस तरीके से आवाम को वरगलाते हैं, भड़काते हैं और अहले सुन्नत व जमात के हक़ीक़ी मिस्दाक़ अहनाफ़ के सच्चे तर्जुमान उलमा हक़ उलमाए देवबंद का नाम लेकर के इन्हें काफिर मुर्तद कहते हैं, नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। हालांकि सच ये है कि उलमाए देवबंद न तो अहले सुन्नत वल जमात हैं न अहले सुन्नत वल जमात के हरगिज़ मिस्दाक़ हैं, क्योंकि ये लोग दरअसल सुन्नी नहीं बल्कि वहाबी हैं और न ही देवबंदी अहनाफ़ के तर्जमान हैं। हकीकत ये है कि उलमाए देवबंद हनफियत के बागी हैं। इस पर ढेरों दलील देखने के लिए मुजाहिद अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा अबू हामिद रज़वी साहब की ये लाजवाब किताब, जिसका नाम हनफियत के बागी देवबंदी वहाबी का मुताला फरमाए। और उलमाए देवबंद जब कुफ्र इर्तिदाद करेंगे तो काफिर व मुर्तद ही कहा जाएगा, न कि मुसलमान। इन्हें ये कहा जाता है कि ये वहाबी हो गए, वहाबी नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, गुस्ताख़ रसूल हैं। इस तरह की बातें करके आवाम को उलमा हक़ उलमाए देवबंद से दूर करने की नाकाम और नापाक कोशिश करते हैं। यहाँ इस देवबंदी मौलवी ने झूठ बोला है कि उलमाए अहले सुन्नत बरेलवी इन देवबंदियों को वहाबी कहते हैं, हालांकि ये लोग ख़ुद अपने आप को वहाबी कहते हैं। ये देखिए, किताब का नाम है सवानिह मोहम्मद यूसुफ़। इसके सफ़ा नंबर 202 पर एक देवबंदी कहता है कि हम ख़ुद अपने बारे में भी सफाई से अर्ज़ करते हैं कि हम बड़े सख्त वहाबी हैं। और इसी किताब के सफ़ा नंबर 204 पर दूसरा देवबंदी मौलवी कहता है कि मौलवी साहब, मैं ख़ुद तुमसे बड़ा वहाबी हूँ। तो इम्तियाज़ पलामवी देवबंदी साहब, जब आपके मौलवी साहबान ख़ुद अपने आप को बड़े सख्त वहाबी और एक दूसरे से बड़ा वहाबी ख़ुद को कह रहे हैं, तो ये झूठ बोलकर लोगों को क्यों धोखा देते हैं कि हमें वहाबी कहा जाता है। और रहा इन देवबंदियों को गुस्ताख़ रसूल कहना, तो सच बात यह है कि देवबंदी अपनी वहाबियत का इकरार करके अपने गुस्ताख़ रसूल होने का ख़ुद ही इकरार कर लेते हैं। ये देखिए, किताब का नाम है मसलक उलमाए देवबंद और हुब्बे रसूल। इस किताब के सफ़ा नंबर 45 पर देवबंदियों के जामे शरीयत व तरीक़त जनाब महमूद हसन साहब देवबंदी कहते हैं कि वहाबी कह दिया, इसके माना ये हुए कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी करता है। लिहाजा साबित हो गया कि देवबंदी न अहले सुन्नत वल जमात हैं, न इसके मिस्दाक़ हैं, न हनफियत के तर्जमान हैं, बल्कि ख़ुद अपना इकरारी वहाबी और गुस्ताख़ रसूल हैं। लेकिन इम्तियाज़ पलामवी देवबंदी हो या दूसरे देवबंदी, अपने घर और अपने मौलवियों की इस सच्चाई को छुपा कर रखते हैं और बड़ी चालाकी से ख़ुद को अहले सुन्नत वल जमात और हनफ़ी कहते हैं, ताकि आसानी से मुसलमानों के ईमान पर डाका डाल सकें। अल्लाह ताला ऐसे मक्कार लोगों से मुसलमानों की हिफाजत फरमाए, आमीन। आप लोग भी कमेंट बॉक्स में आमीन लिखकर इस दुआ में शामिल हो जाएं। आप जानते हैं कि बरेली मज़हब के उलमा और खुतबा स्टेजों पर चीखो पुकार करके कहते हैं कि हम वहाबियों के पीछे नमाज नहीं पढ़ेंगे, हमारी नमाज नहीं होती है। और बताया जाता है कि नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक वहाबी गुस्ताख़ रसूल होते हैं। इस तरह से भड़काया जाता है। अब इस देवबंदी मौलवी साहब को कौन समझाए कि इसको भड़काना नहीं कहते बल्कि हक़ बयानी कहते हैं और हक़ पर जम जाना कहते हैं। और नाज़रीन, देवबंदी की किताब से आप मुलाहिज़ा फरमा चुके हैं कि वहाबी गुस्ताख़ रसूल को कहते हैं। अब भला आप ही बताएं कि जो लोग अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताख़ हों, उनके पीछे कैसे नमाज होगी? गुस्ताख़ रसूल मक्का में हो या मदीना में, उसके पीछे नमाज नहीं हो सकती। इम्तियाज़ पलामवी देवबंदी साहब, आप ख़ुद ही बता दें कि जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुस्ताख़ हो, क्या उसके पीछे नमाज होगी? अगर हाँ, तो सबूत पेश कीजिए, वरना इस तरह खुलेआम मक्कारी मत कीजिए और झूठ मत बोलिए। मरने के बाद इसका जवाब अल्लाह ताला को देना होगा। लेकिन बदकिस्मती कहिए, अल्लाह ने जिन पर फिटकार कर दी हो, लानत कर दी हो दुनिया में, वो हरमैन शरीफैन में पहुँच कर भी नमाज के औकात में बाथरूम वाशरूम में घुस जाते हैं। उन्हें हरमैन शरीफैन में नमाज़ पढ़ने की तौफीक नहीं मिलती है। ओ मौलवी साहब, क्यों इतना झूठ बोल रहे हैं? ऐसा कौन मुसलमान है जो हरमैन शरीफैन जाकर वहाँ नमाज नहीं पढ़ता? ये तो आपका बुहतान अज़ीम है, क्योंकि उलमाए अहले सुन्नत हों या आवाम, अल्हम्दुलिल्लाह जब भी हरमैन शरीफैन हाज़िर होते हैं नमाज़ पढ़ते हैं। अलबत्ता वहाबियों के पीछे नमाज
نہیں پڑھتے، اور اس کی وجہ آپ کے مولوی صاحب نے بتا دی ہے کہ وہابی گستاخ رسول کو کہتے ہیں اور گستاخ رسول کافر ہیں، جیسا کہ یہ دیکھیے کتاب سفید و سیاہ پر ایک نظر۔ اس کتاب کے صفحہ نمبر 106 پر آپ کے مولوی جناب ابو ایوب دیوبندی صاحب لکھتے ہیں کہ گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بلا شبہ کافر ہیں۔ تو اب آپ ہی بتائیے کہ کافر کے پیچھے مومن کی نماز کیسے ہوگی؟ یہ سب آپ ہی کے مولویوں کی کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں، مگر آپ ان سب باتوں کو جان بوجھ کر چھپا کر، کھلے عام جھوٹ بول کر اور مکاری کر کے اپنے آپ کو بڑا نیک بنا کر لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ مگر ہم آپ کی ایک بھی چال نہیں چلنے دیں گے، بلکہ آپ کی ایک ایک عیاری اور مکاری کو لوگوں کے سامنے پیش کر کے آپ کی حقیقت کو کھول کر رکھ دیں گے۔ جب وہ کہتے ہیں کہ ہمیں نماز اس لیے نہیں پڑھتے کیونکہ یہاں کے امام وہابی ہیں، نعوذ باللہ من ذالک گستاخ رسول ہیں، ان کے پیچھے ہماری نماز نہیں ہوتی ہے، تو ایسے چنٹوؤں کو بریلی مذہب کے خطیب، پاپولر خطیب مانے جاتے ہیں مفتی شمس الدین مکرانہ، انہوں نے کیا زبردست واٹ لگائی ہے اور ایسے نفرت پھیلانے والوں کی کھنچائی کی ہے، کس طریقے سے مفتی شمس الدین مکرانہ صاحب نے باتیں بتائی ہیں، وضاحت کی ہیں، آپ ان کی زبانی ساری تفصیل سن لیجئے، حقیقت واضح ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد مفتی شمس الدین صاحب کی یہ ویڈیو دکھائی ہے، آپ بھی اس ویڈیو کو دیکھ لیجئے، پھر اس کے بعد ہم آپ کو بتائیں گے کہ اصل معاملہ کیا ہے۔ ایک پیر صاحب تھے، وہ 2007 میں حج پہ تشریف لے گئے تھے، میں بھی اتفاق سے حج پہ تھا، ان کے بڑے کٹر مرید ان کے پیچھے پیچھے گھوم رہے تھے، کبھی اس دکان میں گھسے پیر کے ساتھ میں، کبھی اس دکان کے میں، اسی علاقے کے تھے۔ تو میں نے اس مرید کو پکڑا، میں نے کہا حضرت سے پوچھو یہ وہابی دیوبندی کی دکان میں کیوں گھس رہے ہیں؟ میں نے کہا جتنی بھی فرش پر ماربل کی ٹائلز لگی ہے یہ وہابیوں نے لگائی حرم میں، کہاں پڑھتے ہو نماز؟ جو چٹائیاں اور دریاں قالین بچھی ہوئی ہیں حرمین طیبین میں وہابیوں نے بچھائی، زمزم کا پانی نکالنے کی مشین وہابیوں نے لگا رکھی، جو پانی پینے کا گلاس ہے وہابیوں نے منگوایا، ایسی جو حرمین میں لگی ہے وہابیوں نے لگوائی، ویزا وہابی ہی لگاتا ہے آپ کے، تو تم حج بھی کرنے نہ جاؤ، عمرہ بھی کرنے نہ جاؤ، کیوں جاتے ہو؟ قوم کی آنکھوں میں دھول جھونکتے ہو؟ اس کے جواب کے لیے سب سے پہلے آپ امتیاز پلاموی صاحب کے مفتی صاحب کی اس ویڈیو کو دیکھیں، تاکہ اس نے جو مفتی شمس الدین صاحب کی ویڈیو کا جو کلپ دکھایا ہے اس کی حقیقت کھل کر آپ کے سامنے آ جائے۔ شارٹ کلپ سن کے کبھی کسی کے بارے میں کوئی نظریہ قائم مت کریں، آپ کو کیا پتا کہ پیچھے آگے کیا بات چل رہی تھی؟ جی ہاں، بات بھی یہی ہے کہ مفتی صاحب اس ویڈیو میں جاہل عوام اور جاہل پیروں کی باتیں کی ہیں، جو نامکمل ہونے کی وجہ سے پوری طرح سمجھ میں نہیں آ رہی ہیں، اور پھر مفتی شمس الدین صاحب تو خود وہاں کے امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے ہیں۔ لیجئے انہی کی زبانی آپ سن لیجئے۔ تو ہم سنی لوگ ان وہابڑوں کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے۔ اللہ کا شکر ہے میں بھی تقریباً 4 بار گیا ہوں حج کرنے کے لیے، 10-11 مرتبہ عمرہ کرنے گیا، میں نے کبھی نماز نہیں پڑھی، ہماری نماز ہی نہیں ہوتی ان بے ایمانوں کے پیچھے۔ اور اب مفتی صاحب ہی کی زبانی وہاں کے امام کے کالے کرتوت اور لوگوں کی نمازوں کے ساتھ کھلواڑ کرنے کا واقعہ بھی سن لیں۔ اور باضابطہ طور پر ایک بار تو پھنس گئے حتیم کعبہ کے پاس کھڑے بھی، یہ سوچ کر کے کہ آج دیکھوں یہ مردود نماز کیسے پڑھاتا ہے امام ہوا، تو اسی پہ ٹیک لگایا میں نے حتیم کعبہ کی دیوار پر، اب اس کو دیکھتا رہا، اور جو آئے لائن میں پھٹ پھٹ لگتے ہیں نا، اب ہم کو دیکھیں یہ چپ چاپ کھڑا ہوا نماز کی نیند نہیں مانتا، جو آئے گا حاجی صلی انت صلی انت صلی، بہت چڑچنے بنے، جو حاجی صلی انت صلی، سب نیت باندھ کے ہم دیکھتے رہے امام صاحب۔ تو جانتے ہو امام صاحب جیسے دلہن بن کے آتے ہیں ویسے بھی روپٹہ ڈال کے یوں نیت باندھنے کے بعد کم سے کم 15 مرتبہ تو میک صحیح کرتا، وہ پھر اپنا دوپٹہ سیدھا کرتا، کبھی یہ کھل جائے ڈوری تو اس کو باندھتا، یہ نماز میں۔ ہم نے کہا یہی دیکھنے کے لیے ہم کھڑے تھے یہاں پر کہ تم نماز کیسے پڑھتے پڑھاتے۔
عقیدہ تو ہمارا بگڑا ہوا ہے، ایسے ہی تمہارے پیچھے ہماری نماز نہیں ہوگی، اور یہ بھی دیکھنا تھا مجھے کہ تم نماز پڑھاتے کیسے، ایک دم جیسے جوکر نہیں ہوتا ہے ایسے وہ حرکت کرتا ہے امام حرم۔ امتیاز پلاموی دیوبندی صاحب، یہی وجہ ہے کہ ہم لوگ ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے، کیونکہ اول تو وہ بقول آپ کے مولویوں کے گستاخ رسول اور کافر ہیں، دوم یہ کہ وہاں کے امام کی نمازوں میں دور دور تک خشوع و خضوع کا نام و نشان نہیں، اور جن لوگوں نے امام حرم کی نماز پڑھانے کی ویڈیوز دیکھی ہوں گی ان سب کو مفتی صاحب کی کہی ہوئی ان باتوں کی صداقت کا یقیناً اقرار ہوگا، بشرطے کہ وہ غیر جانبدار ہو، ورنہ اندھ بھکتی آج کل بھارت میں زوروں پر ہے۔ تو ناظرین، مجھے یقین ہے آج کی اس ویڈیو سے آپ کا دل نہ صرف مطمئن بلکہ باغ بھی ہو چکا ہوگا، لہٰذا ویڈیو کو لائک کر کے اپنی پسندیدگی کا لازمی اظہار کر دیں، اور ایسی اور بھی ویڈیوز ہمیشہ پاتے رہنے کے لیے ہمارے رد باطل ری ایکشن یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کر لیں، اور اپنی رائے اس ویڈیو پر اگر آپ دینا چاہیں تو کمنٹ باکس میں ضرور دیں۔